شاہنی بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہائی بیوٹیفل پیپلز، امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ تو آج کا بلاگ کرتے ہیں شروع۔ تو آج کا بلاگ ہمارا شروع ہوگا جی گوجرانوالہ کے لیے۔ کیوں گوجرانوالہ کیوں جا رہے ہیں ہم؟ گوجرانوالہ اس لیے جا رہے ہیں، گوجرانوالہ ہے جی ٹک ٹاک کا فیسٹیول۔ تو ویڈیو دیکھنی ہے اینڈ تک، ٹھیک ہے، ویڈیو چھوڑنی نہیں ہے۔ تو تب تک کے لیے آپ رہیں ہمارے ساتھ۔ آ رہے ہیں ٹک ٹاک کے اسٹار، وہ بھی گوجرانوالہ میں۔ ابھی ہم ہیں جی ہری پور میں، ایک دوست کا ویٹ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، میں بالکل ریڈی ہوں، دوست ریڈی ہو رہا ہے، تو پھر نکلتے ہیں۔ آج کا بلاگ ہٹ کے تھوڑا چٹ پٹ کے، تو ہمارے ساتھ چاہیے جی۔ تو عمران بھائی بھی آ گئے جی، تو چلتے ہیں جی۔ عمران بھائی ہو چکے ہیں ریڈی۔ تو جی عمران بھائی، السلام علیکم جی۔ تو عمران بھائی بھی ریڈی ہو گئے ہیں، چائے پینی ہے تو آ جائیں، کیونکہ ٹائم بھی بہت ہو چکا ہے، لیٹ ہو رہے ہیں۔ تو زبیر بھائی بھی ہمیں کس ٹائم سے کانٹیکٹ کر رہے ہیں کہ جلدی ہیں، ٹائم نہیں ہے۔ تو نکلیں گے ہم ساتھ، تو ہمارے ساتھ ہی رہیے اینڈ تک، ویڈیو لازمی دیکھنی ہے۔ آج کی دیں اجازت، چلتے ہیں آگے۔ وعلیکم السلام، ہائی فرینڈس۔ تو ہم پہنچ چکے ہیں ادھر، تو چلتے ہیں جی، آج کا سفر شروع کرتے ہیں گوجرانوالہ کے لیے۔ تو تب تک کے لیے آپ رہیں ہمارے ساتھ، تو چلیں جی چلتے ہیں آگے نیکسٹ۔ اچھا، ایک ویڈیو یہاں پہ بھی جی۔ تو ہم پہنچ چکے ہیں اس ٹائم پنڈی، تو پنڈی سے ہم آگے کا سفر طے کریں گے جی گوجرانوالہ کے لیے۔ ادھر سے ہم بیٹھیں گے گاڑی پہ۔ تو یہ ہے جی ہمارے ساتھ ہمارے پیارے سے سویٹ سے اینڈ کیوٹ سے زبیر بھائی۔ تو یہ ہے جی ہمارے ساتھ دوسرے عمران بھائی۔ تو چلتے ہیں جی ہم آگے۔ گائز ہم پہنچ چکے ہیں جی دریائے جہلم کے پاس۔ تو ادھر گاڑی والے نے اسٹے کیا کہ کچھ کھانا پینا ہے، واش روم جانا ہے، منہ ہاتھ دھونا ہے، تو آپ سے دھو لیے۔ تو چلتے ہیں جی دریائے جہلم کا جو ہوٹل ہے، بسم اللہ ہوٹل نام ہے، اس کا بھی نظارہ آپ کو دکھائیں گے ابھی، اور آپ کو ملتانی حلوے کا بھی ہم نظارہ کروائیں گے۔ تو چلتے ہیں جی ساتھ ساتھ، ہمارے ساتھ ہی رہیے، تو دیکھتے رہیے ہماری ویڈیو جی۔ جی تو اب گاڑی ہوگی جی گوجرانوالہ کے لیے روانہ، پھر آپ کو گوجرانوالہ پہنچ کے ملتے ہیں پھر۔ اگلے بلاگ میں، جو کہ لنک آپ کو مل جائے گا اسی ویڈیو کے نیچے۔ ابھی ہم اندر جائیں گے، ٹک ٹاک کا شو ہے، بڑے بڑے اسٹار آ رہے ہیں، تو اگر آپ نے وہ ویڈیو دیکھنی ہے تو آپ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جائیے، آپ کو لنک مل جائے گا۔ آج کے لیے اجازت، یہ بلاگ ادھر تک تھا، اللہ حافظ، بائے۔